أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویلکم ٹو مائی چینل کوشش کا ڈیزائن امید آپ سب بخیریت ہوں گے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی سمان میں رکھے آمین سم آمین آج آپ مختلف ڈیزائن جو کہ کرشی کی مدد سے بنائے گئے ہیں مختلف ماہر کرشی دانوں نے قسم قسم کے چھوٹے موٹیوس جن کو جوڑ کر بہت بڑی بڑی اور خوبصورت اشیاء تیار کی جا سکتی ہیں ان کو دیکھ کر یقیناً اتنا ڈیزائن ہمارے ذہن میں آتے ہیں اور ہم ان میں تبدیلی کر کے ان کو اتنے طریقے سے بنا سکتے ہیں امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی دیکھیں کلر کمبینیشن کس قدر خوبصورتی کے ساتھ مختلف کلرز مین موٹیوز کو جوڑا گیا ہے آپ یقیناً اس ویڈیو کو پسند کریں گے چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتے رہیں اور آپ طرح طرح کے خوبصورت اور جذاب ڈیزائن خوبصورت کلرز میں حاصل کرتے رہیں ان ڈیزائنوں کو دیکھ کر یقیناً ہر کروشیا بنانے والا نت نئے طریقے سے ان کو بنانے کی کوشش کرتا ہے ویڈیو کو آخر تک انجوائے کریں اور ویڈیو کو شیئر کرنا نہ بھولیں شکریہ